غرامی قدر سامعین، کافی دیر سے ہم مسابقتی پروگرام سے محظوظ ہو رہے تھے، کافی دیر ہونے کی وجہ سے چہروں پر اضمحلال اور بدمردگی نظر آ رہی ہے، اس لیے اب میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ان چہروں کا اضمحلال اور پس مردگی دور ہو جائے، ہمارے اندر جسمانی اور روحانی نشاط پیدا ہو جائے اور ہمارے اندر ایمانی تازگی پیدا ہو جائے، اس کے لیے ہمارے مکرم مہمانوں میں سے مہمان مکرم قاری مستقیم صاحب تھرا والے، میں ان سے ملتمس ہوں کہ اے جان وفا جلوہ دکھانے کو آ، اے جان وفا جلوہ دکھانے کو آ، اس کاسے گلشن کو سجانے کو آ، برم ان بیتاب نگاہوں کا نہ ٹوٹ جائے، سوتی ہوئی محفل کو جگانے کو آ۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لا أصحاب النار وأصحاب الجنة،
أصحاب الجنة هم الفائزون. لا وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الله. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. صدق الله العظيم. ما شاء الله بہت خوب. یہ تھے جناب قاری مستقیم صاحب جو اپنے مخصوص لب و لہجے اور ترنم کے ذریعے سامعین کے دلوں پر شائع ہوئے تھے. حقیقت یہ ہے جان و دل کو لے گئے جسم سے کھینچ کر, ہاں مگر روح کو تازگی دے گئے. محترم حضرات, ضروری اعلان یہ ہے کہ اب آج کی مجلس ابھی کی یہیں ہم ختم کر رہے ہیں. صبح میں انشاءاللہ 8:30 بجے جو ہے دوسری نششت شروع ہو جائے گی. اس میں تمام حضرات وقت پر حاضر ہونے کی فکر کریں. نیز ایک ضروری اعلان یہ ہے کہ ابھی انشاءاللہ اذان ہو جائے گی, 10 منٹ کے بعد جماعت انشاءاللہ کھڑی کر دی جائے گی. تمام ساتھی اپنی ضروریات سے فارغ ہو جائیں. نماز کے بعد تمام مہمانوں کا کھانے کا نظم مطبخ میں رکھا گیا ہے. کھانے کے بعد جو دارالعلوم کی دار جدید ہے یعنی نیو بلڈنگ, اس میں ہمارے آنے والے مہمانوں کا رہنے کا انتظام رکھا گیا ہے. تو اس انتظام کا تمام حضرت خیال رکھیں, اپنی سہولتوں کا خیال رکھیں. اللہم وبحمدک ونشکرک.